MT मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा अफ़सह अवलादुकुम फ़अल्लिमूहुम बिला इलाहा इल्लल्लाह औ कमा क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुरब्बी मुकर्रम जनाब हज़रत मौलाना इनायतुल्लाह साहब क़ासमी दामत बरकातुहुम जो इस अज़ीम मकतब की सदारत कर रहे हैं, जलसे की सदारत कर रहे हैं, और मुफ़क्किर इस्लाम हज़रत मौलाना साबिरुल क़ासमी साहब दामत बरकातुहुम, मुफ़क्किर मिल्लत जनाब हज़रत मौलाना सिराज नदवी साहब दामत बरकातुहुम की दावत पर हाज़री हुई है। सच बात तो ये है कि आज इस कदर खुशी है जिसको हम बयान नहीं कर सकते। अभी आपने सदीक़ मोहतरम रफ़ीक़ मुकर्रम जनाब हज़रत मौलाना मुफ्ती अब्दुर्रहमान साहब नदवी दामत बरकातुहुम से वलवला अंगेज़ ख़िताब भी समाअत किया और बच्चों की तालीम व तरबियत के ताल्लुक़ से मुख्तसर बल्कि ज़रूरी बातें उन्होंने आपके सामने पेश किया है। मैं ये बताऊँ आपको, बच्चों ने आज जो कुछ पेश किया और वो सारी बातें हदीस और कुरान की निचोड़, और वो जो पेश कर रहे थे, सही बताता हूँ कि बहुत सी बातें जो हमारे जहन में मुस्तहज़र नहीं थी, वो बातें जब बच्चे बता रहे थे वो जहन में नक्श होता जा रहा था कि ये फ़लाँ हदीस में है, ये फ़लाँ किताब में है, ये कुरान की तफसीर है, ये फ़लाँ है। यानी इतनी तेज़ी के साथ साफ़ अल्फाज में बिल्कुल सही तौर पर बच्चे उन मज़मून को पेश कर रहे थे। मुबारकबाद दूंगा इस मकतब के ज़िम्मेदारों को, मुबारकबाद दूंगा उनके मुदर्रिसों को और उन मुआविनीन को जो इनका साथ देते रहे। मेरे दोस्त बुजुर्ग नौजवानों, असल बात यह है कि बच्चों की तरबियत में माँ बाप का बड़ा दखल, उसमें ख़ास तौर पे माँ का दखल होता है। माँ की तरबियत का असर बच्चे पर होता है। इसी वजह से कहा जाता है कि मादरी ज़बान, मदर टंग, मदर लैंग्वेज, मातृभाषा, यानी बच्चा सबसे पहले माँ की बोली, माँ की ज़बान सीखता है। अगर माँ सही तरबियत करेगी और माँ अगर अपने बच्चों को इन मकातिब के अंदर भेजेंगी, याद रखिए आम तौर पे आप देखेंगे बहुत से माँ बाप, यहाँ माँ बाप छोड़िए, माँ अपने बच्चों को लिबास पहनाकर सड़कों पे खड़ी रहती हैं, इसलिए कि स्कूल का गाड़ी आने वाला है और स्कूल की गाड़ी आने वाली है, उस गाड़ी पे बिठाने के लिए सुबह की नमाज के वक्त माँ खड़ी हुई है। दोस्तों बुजुर्ग नौजवानों, लेकिन वही माँ जब बच्चे मकतब में गैर हाजिरी करते हैं, माँ कोई ख्याल नहीं आता कि मेरा बच्चा या मेरी बच्ची आज मकतब में हाजिर नहीं है। अगर उस्ताद कहता है और वो बहाने करते हैं, बच्चा बीमार था या सोकर रह गया था, लेकिन इंग्लिश मीडियम के अंदर अगर बच्चा बीमार भी है, माँ बाप उसको जबरदस्ती बहला फुसला कर भेजते हैं, इसलिए कि उनका पैसा खर्च होता है। मेरे भाई ये बुजुर्गों, और खास तौर पर ये जो बच्चियां आज इन्होंने सुनाए, याद रखिए एक वक्त वो आएगा, यही बच्चियां होंगी जो अपने घर को जन्नत बना डालेंगी। जैसा कि आपने मुफ्ती साहब से सुना, ये बात हकीकत है कि शहरों के अंदर वो चीज गांव में भी होने लगा है, और यहां तक के लोग ये कहते हैं और बच्ची भी ये कहती है अपनी माँ से, ये मेरा धर्म भाई है। नौजवानों, अफसोस की बात ये है उसका धर्म अलग, इसका धर्म अलग है। धर्म भाई कैसे हुआ, मेरी समझ में ये बात नहीं आती। माँ भी उसको एक्सेप्ट करती है, माँ भी कबूल करती है, माँ उसको समझाने को तैयार नहीं है। मेरे बुजुर्गों भाइयों, याद रखिए अभी एक साहब ने चंद दिन पहले मुझे एक वीडियो क्लिप भेजा जो बहुत बड़ा क्या करता है, कौन बनेगा करोड़पति का एक प्रोग्राम भेजा, जिसमें वो मौजूद शख्स सवाल करता है। उसने एक बात लिखा कि इब्राहिम, आदम, अब्दुल्ला। अब देखिए उसमें लिखता है कि इसमें से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाप कौन है। मुसलमान है, वो बता नहीं पाता बाप कौन है। और एक जगह फिर सवाल करता है, अल्लाह के नबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का नाम लिखता है मोहम्मद, और दूसरे पैगंबर का नाम लिखता है और पूछता बताइए इसमें आखिरी नबी कौन है, बता नहीं पाता, मुसलमान है। वो खुद बताता है ये तुम्हारे आखिरी नबी मोहम्मद हैं।
وہ بتاتا ہے تمہارے نبی کا باپ کا نام عبداللہ ہے، یعنی غیر کو معلوم ہے، مسلمان کو پتہ نہیں ہے۔ مجھے میرے دوست بزرگوں، ایک مرتبہ ایک مسلمان میرے پاس تشریف لائے، وہ کلکٹر کے پاس نوکری کرتے ہیں، بہت اونچے پوسٹ پر ان کی نوکری ہے، میں ان کا نام لینا نہیں چاہتا۔ میرے پاس بیٹھے، انہوں نے مجھ سے ایک بات کہا کہ مولانا میری بیٹی میڈیکل میں پی جی کر رہی ہے، اس کے رشتے کی تلاش ہے، اچھا رشتہ مل جائے، اس کے مناسب کو رشتہ ہو، آپ بھی دعا کیجئے گا۔ میں نے ان سے یہ کہا کہ میرے حضرت والد رحمت اللہ علیہ سے اگر کوئی پوچھتا تھا، حضرت والد کہتے تھے کہ ماں باپ اور بچی 5 وقت نماز کا اہتمام کریں اور جمعرات کو سورہ طٰہٰ کی تلاوت کریں، روزانہ سورہ مزمل پڑھیں۔ نوجوانوں سن لیا، باہر گاڑی میں بیٹھنے گیا اور بیٹھتے وقت بھی انہوں نے مجھ سے کہا، میں نے کہا یہ عمل آپ ضرور کریے گا، بچی سے کہیے گا کریے گا۔ قسم ہے خدا کی یہاں بیٹھا علماء موجود ہیں، وہ کہتا ہے کہ میری بچی قرآن پڑھنا نہیں جانتی، افسوس ہے، پی جی کر رہی ہے، میڈیکل پہنچ چکی ہے، بچے کو قرآن کا پتہ نہیں ہے۔ نوجوان یہی وجہ ہوگا، وہ غیروں کے ہاتھ میں چلی جائیں گی، وہ غیروں کے نکاح میں چلی جائیں گی، وہ اپنے دین کو بدل ڈالیں گی، ارتداد کے اختیار کر لیں گی۔ ماں اگر صحیح تربیت کرے گی، بچہ میرے دوست باعزت بستانی بنتا ہے، بچہ اللہ کا ولی بنتا ہے، بچہ عالم دین بنتا ہے، بچہ حافظ قرآن بنتا ہے۔ میرے نوجوانوں یاد رکھو، آج اگر ہم جیسا کہ مفتی صاحب نے کہا کہ نوجوان غائب ہے، میرے بھائی آج تو حال یہ ہے ہر جگہ پر ڈے نائٹ میچ چلتا ہے، نوجوانوں کی بھیڑ لگتی ہے۔ میں نے کچھ لوگوں سے کہا ان کے ماں باپ کو کیا ہوا ہے، ان کے ماں باپ کی حالت کیسی ہے؟ ہمیں یاد ہے اگر ہم گھر میں شام کے وقت ذرا سے دیر میں آ جاتے تھے، اگر ذرا لیٹ پہنچتے تھے، گھر میں مار پڑتی تھی، لیٹ کیوں ہوا، دیر کیوں ہوا؟ تو مجھے وہ صاحب کہنے لگے مولانا جب بچہ کھیلنے جاتا ماں باپ بھی جا کے کھیل دیکھتے ہیں، وہ ڈانٹیں گے کیا؟ یہ تربیت کیسے کریں گے؟ نوجوانوں اگر تربیت کرو، واقعات کے اندر لکھا ہے حضرت امام غزالی علیہ الرحمہ، محمد غزالی، احمد غزالی، 2 بھائی تھے۔ امام محمد غزالی نے اپنی ماں سے یہ کہا کہ ماں دیکھیے میرا بھائی میرے پیچھے نماز نہیں پڑھ رہا ہے، لوگ کہتے ہیں کہ اتنا بڑا وقت کا امام ہے، اس کے پیچھے اس کا بھائی نماز نہیں پڑھ رہا ہے، لوگ شکایتیں کر رہے ہیں۔ دوست بزرگوں، ماں بلاتی ہے اور اپنے بیٹے سے کہتی جا اپنے بھائی کے پیچھے نماز پڑھ۔ یہ جاتے ہیں، ایک مرتبہ نماز میں بھائی کے پیچھے اقتدا کرتے ہیں، نماز میں کھڑے ہو جاتے ہیں، ابھی 1 رکعت ابھی مکمل نہیں ہوا ہے، وہ نیت توڑ کے بھاگ آتے ہیں، الگ نماز پڑھتے ہیں۔ الگ نماز پڑھ کے جب گھر آتے ہیں، امام غزالی بھی اپنے گھر آئے، اپنی ماں سے کہا کہ ماں عجیب حال ہے، یہ بھائی تو نہ جاتا تھا بہتر تھا، آج گیا اور نیت توڑ کے آ گیا، وجہ کیا ہے؟ ماں بلاتی ہیں، دونوں بیٹے کو سامنے بٹھاتی ہیں اور سوال کرتی ہیں، کہا بیٹا آج تو نماز میں گیا اور نیت توڑ کے آ گیا، وجہ کیا نیت توڑنے کی؟ بچہ کہتا ہے، کہا کہ امی جان میں نے نیت اس لیے توڑ دی کہ بھائی کی توجہ کسی اور طرف تھا، بھائی کی توجہ نماز میں اللہ کی طرف نہیں، کسی اور طرف اس کی توجہ تھی، اس لیے میں نیت توڑ کے آ گیا۔ دوست بزرگوں، ماں امام غزالی سے پوچھتی ہیں، یہ بھائی کہتا ہے تمہاری توجہ دوسری طرف تھی، کیا وجہ ہے؟ وہ کہتے ہیں، کہا کہ امی جان نماز سے پہلے میں نفاس کے مسئلے پر غور کر رہا تھا، اس دلائل پر غور کر رہا تھا، یعنی عورت کو بچہ پیدا ہونے کے بعد جو خون آتا ہے اس پر میں تحقیق کر رہا تھا، اس پر دلائل اکٹھا کر رہا تھا، اس مسئلے پر غور کر رہا تھا، فوراً نماز کا وقت ہو گیا، جب میں نماز میں گیا تو وہی مسئلہ میرے ذہن میں دل میں گردش کرتا رہا۔ دوست بزرگ نوجوانوں، ماں کہتی ہے ہائے اللہ، ہائے افسوس، دونوں بچے میرے کام کے نہیں رہے، ایک تو نفاس کے مسئلے پہ غور کرتا رہا اور ایک اپنے بھائی کے دل کو جھانکتا رہا۔ یہ ماں ہوتی تھی، یہ تربیت کرنے والی ہوتی تھی۔ بچوں کی تربیت کیسے کی جاتی ہے، بچوں کو صحیح راستہ کیسے دکھایا جاتا ہے۔ دوست بزرگ نوجوانوں، میں کہتا ہوں جو ضروری ہے، مدرسے سے زیادہ ضرورت مکتب کی ہے۔ یہ مکتب جہاں سے بچے، یہ بنیاد ہے، یہ بنیاد، یہ جڑ مضبوط ہوگا جہاں آپ آبیاری کریں گے، وہ آبیاری کرنے کے بعد جڑ اس کی شاخیں نکلیں گی، پھر مدرسے والے اس کو آگے بڑھا کر کے اس کے اندر پھل پیدا کریں گے۔ میرے جوانوں، اب مجھے نواز دیوبندی کا ایک شعر یاد آتا ہے کہ بچوں کو پڑھانا ہے یہ سب سوچتے ہیں، بچوں کو پڑھانا ہے یہ سب سوچتے ہیں، قرآن پڑھانا ہے مگر یہ نہیں سوچا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔